السلام علیکم دوستو میرا نام ہے ادنان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل روح مدینہ تو جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے ہم لوگوں نے زیارتوں کی سیریز شروع کی تھی تو آج زیارتوں کی سیریز میں جس پاک جگہ کی زیارت میں آپ کو کرواؤں گا اس کا نام ہے حضرت سلمان فارسی کا باغ حضرت سلمان فارسی کے باغ کی اہمیت بہت زیادہ ہے کیونکہ اس جگہ پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کی مدد فرمائی تھی اور تو آئیے چلتے ہیں آپ لوگوں کو اس اس پاک جگہ کی زیارت کرواتے ہیں تو جڑے رہیے اس ویڈیو میں حضرت سلمان فارسی ایران میں پیدا ہوئے ان کے اجداد زر مذہب کے ماننے والے تھے یعنی وہ آگ اور دیگر عناصر کی عبادت کرتے تھے حضرت سلمان فارسی نے اپنے دل میں ہمیشہ حق کی تلاش رکھی وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ لوگ صرف دنیاوی رسم و رواج کے پیچھے پڑے ہیں حقیقی اللہ کی پہچان نہیں کر رہے اسی جستجو نے انہیں اپنے وطن ایران چھوڑنے اور حق کی تلاش میں نکلنے پر مجبور کیا حضرت سلمان فارسی نے ایران سے سفر کا آغاز کیا پھر مختلف علاقوں سے ہوتے ہوئے شام عراق اور آخری کار مدینہ منورہ پہنچے جب آپ مدینہ پہنچے تو مدینہ میں ایک یہودی کے غلام بن گئے لیکن ان کے دل میں ہمیشہ آزادی اور حق کی طلب تھی جب اسلام کے بارے میں ان کو علم ہوا تو انہوں نے فوراً قبول کیا اور چاہتے تھے کہ وہ آزاد ہو جائیں تاکہ اللہ کی خدمت مکمل طور پر کر سکیں حضرت سلمان فارسی نے اپنے مالک سے آزادی کے لیے ایک معاہدہ کیا معاہدے کے مطابق تین سو کھجوروں کے پودے لگانے تھے اور چالیس اوکیا سونا ادا کرنا تھا یہ شرط اس وقت کے لحاظ سے بہت بڑی تھی کیونکہ اتنے پودے لگانا اور اتنا سونا جمع کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا اسی لیے حضرت سلمان فارسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام کو ہدایت فرمائی کہ سلمان کے لئے خجور کے پودے جمع کیے جائیں تمام صحابہ نے مل کے تین سو پودے جمع کیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود اس مبارک مقام پر تشریف لے کے آئے سبحان اللہ حضرت سلمان فارسی کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر پودا اپنے دست مبارک سے اس مبارک زمین میں لگایا یہی وہ مقام ہے جسے آج ہم باغ سلمان فارسی کے نام سے جانتے ہیں اور آپ اس مبارک مقام کی زیارت کر رہے ہیں جس مبارک مقام کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تشریف لائے عام طور پر جب کھجور کے پودے لگائے جاتے ہیں تو کچھ پودے خراب ہو جاتے ہیں لیکن ان تین سو پودوں میں سے ایک پودا بھی خراب نہیں ہوا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے زائد ہونے والا ایک موجزہ تھا معاہدے کا دوسرا حصہ باقی تھا جس میں تھا چالیس اوکیا سونا دینا یہ حصہ حضرت سلمان فارسی کے لیے بہت مشکل لگ رہا تھا اسی دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سونے کا ایک ٹکڑا آیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے مالک کو دے دو جب اسے وزن کیا گیا تو یہ بالکل چالیس اوکیا نکلانا کم نہ زیادہ اب سوال یہ ہے کہ چالیس اوکیا کتنے وزن کے ہوتے ہیں ایک اوکیا تقریباً چالیس گرام کے برابر ہوتی ہے چالیس اوکیا کا مطلب ہے سولہ سو گرام یعنی حضرت سلمان فارسی کو دیے جانے والا سولہ تقریباً سولہ سو گرام تھا جو واقعی ایک قیمتی تحفہ تھا یہ واقعہ واقعی حیرت انگیز تھا اور پہلی بار سننے پر انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے موجزاتی طور پر حضر سلمان فارسی کی ازادی میں مدد فرمائی یوں حضر سلمان فارسی مکمل طور پر آزاد ہو گئے یہ تھا باغ سلمان فارسی کا مستند تاریخی واقعہ یہ مقام ہمیں سکھاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد ایمان اور قربانی کس طرح زندگی بدل دیتی ہے اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں انشاءاللہ اگلی تاریخی زیارت بھی بہت جلد آپ کو کرواؤں گا جہاں کی تاریخ اہمیت اور فضیلت میں جلد آپ کے لیے اپلوڈ کروں گا اللہ حافظ السلام علیکم